4 दिन में करीबन 50 घंटे के मुज़ाकरात की नाकामी के बाद अब एक बार फिर पाकिस्तान और अफगान तालिबान ने दोबारा मुज़ाकरात शुरू करने पर इत्तफाक कर लिया है। कतर और तुर्किया की दरख्वास्त पर पाकिस्तान ने अमन को एक और मौका देने का फैसला किया है, मगर पाकिस्तान का मुतालबा वही है कि बातचीत मरकजी नुक्ते पर ही मरकूज रहेगी। अफगानिस्तान दहशतगर्दों के खिलाफ वाज़ेह, काबिल तस्दीक और मौसर कार्रवाई करे। कतर और तुर्किया के इसरार पर पाकिस्तान ने दोबारा मुज़ाकरात की हामी भर ली और वतन रवाना होने वाले पाकिस्तानी वफ्द को इस्तांबुल एयरपोर्ट से वापस भेजते हुए तुर्किया में मजीद क़याम की हदायत जारी कर दी। अफगान मीडिया ने भी मुज़ाकरात दोबारा शुरू करने की तस्दीक की है और कहा है कि सालिस ममालिक की मुदाखलत के बाद दोनों ममालिक ने मुज़ाकरात बहाल करने पर इत्तफाक किया है। वॉशिंगटन पोस्ट ने दोनों ममालिक के हुकाम और सरकारी मीडिया को रिपोर्ट करते हुए कहा है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान आइंदा दिनों में एक बार फिर अमन मुज़ाकरात दोबारा शुरू करने की तवक्को रखते हैं। अल जज़ीरा ने भी रिपोर्ट किया है कि सरहदी झड़पों के तनाजुर में पाक अफगान मुज़ाकरात दोबारा बहाल करने पर इत्तफाक, मगर इस्लामाबाद का काबुल से TTP के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा बरकरार। एसोसिएटेड प्रेस ने भी रिपोर्ट किया है कि तुर्क वजारत खारजा की जानिब से मुज़ाकरात की बहाली से मुतल्लिक अगरचे कोई बाज़ाब्ता तस्दीक नहीं हुई, ना इस्लामाबाद और काबुल के किसी सरकारी तर्जुमान ने ताज़ा पेशरफ्त पर कोई रद्द अमल दिया, मगर सिक्योरिटी हुकाम ने यह तस्दीक की है कि पाकिस्तान नेक नियति के साथ पुरअमन हल के लिए पुरअज़म है। ताहम वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने भी निजी टीवी को इंटरव्यू में इसकी तस्दीक की कि सालिस ममालिक ने मुज़ाकरात की बहाली के लिए एक मौका मांगा है। पाकिस्तानी वफ्द को इस्तांबुल में रोक दिया गया है, लेकिन ख्वाजा आसिफ ने मुज़ाकराती बहाली को काबुल के रवैये में तब्दीली से नत्थी करते हुए ये वाज़ेह किया है कि दोबारा मुज़ाकरात काबुल के रवैये में तब्दीली की सूरत शुरू हो सकते हैं। अभी तक कोई ब्रेक थ्रू नहीं हुआ और ना ही कोई ऐसी पेशरफ्त हुई है कि जिससे ज़्यादा उम्मीदें वाबस्ता की जा सकें। ख्वाजा आसिफ ने साथ ही अफगान तालिबान को खबरदार करते हुए कहा कि अगर वो हठधर्मी दिखाएंगे या फिर भारत की प्रॉक्सी के तौर पर पाकिस्तान के अमन को नुकसान पहुंचाएंगे तो फिर नतीजा वही होगा कि जो वो चाहते हैं। ख्वाजा आसिफ ने अरब न्यूज़ को इंटरव्यू में भी अफगान तालिबान और दुनिया पर वाज़ेह कर दिया कि भारत काबुल हुकूमत की पुष्पनाही कर रहा है और अफगान सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल कर रहा है, पाकिस्तान के खिलाफ जंग छेड़ रहा है। पाकिस्तानी वज़ीर दिफा ने एक बार फिर अफगान तालिबान को मुतनब्बे करते हुए कहा कि अगर अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल की गई तो इस्लामाबाद खामोश नहीं रहेगा। हमने हमेशा अमन की ख्वाहिश रखी, लेकिन काबुल ने तसादुम का रास्ता अपनाया तो पाकिस्तान जवाब देने की भरपूर सलाहियत रखता है। ख्वाजा आसिफ ने कल अपने ट्वीट में भी अफगान तालिबान को बड़ा दो टोक और वाज़ेह पैगाम दिया था कि पाकिस्तान को तालिबान के हुकूमती ढांचे को मुकम्मल तौर पर तबाह करने और उन्हें गारों में धकेलने के लिए अपनी पूरी ताकत भी इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और अगर वो तोरा बोरा में शिकस्त के मनाजिर दोबारा देखना चाहते हैं तो ये खित्ते के अवाम के लिए वाकई एक दिलचस्प मंजर होगा। ख्वाजा आसिफ ने यह भी लिखा था कि ये देख कर अफसोस होता है कि तालिबान हुकूमत अफगानिस्तान को एक और अंधाधुंध तसादुम की तरफ धकेल रही है और अगर अफगान तालिबान हुकूमत दोबारा अफगानिस्तान के मासूम अवाम को तबाह करने पर तुली है तो फिर हो जाए। लेकिन अब से कुछ देर पहले ख्वाजा आसिफ दुनिया न्यूज़ को खसूसी इंटरव्यू देते हुए एक गार्डेड मोहतात ऑप्टिमिज्म का जिक्र कर रहे थे। उम्मीद है तो बात कर रहे हैं, लेकिन गार्डेड हैं और मोहतात हैं। नाज़रीन, सख्त तरीन लबो लहजे के बाद मगर आज मुज़ाकरात की दोबारा बहाली की इतलात खुश आइंद हैं, लेकिन कल हमारे ही प्रोग्राम में वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ को भी दोबारा मुज़ाकरात की बहाली की कोई उम्मीद नहीं नजर आ रही थी। 5 बार अग्रीमेंट के करीब आए, लेकिन फिर काबुल से गालिबन किसी ऑर्डर ने बार बार रोक दिया। वॉर मॉन्गरिंग की एक हुकूमत है अफगान तालिबान की, एक अफगान तालिबान रजीम जिसको उनके लोगों की सपोर्ट हासिल नहीं है, मुख्तलिफ फैक्शन की सपोर्ट हासिल नहीं है, तो वो एक नॉन रिप्रेजेंटेटिव गैर नुमाइंदा रजीम है। फिर पाकिस्तान इनसे क्या बातचीत करे कि, और देखिए कोलैप्स के जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ ये खुद हैं। ये क्या बयान है कि जी इस्लामाबाद की तरफ मैली आंख से देखे तो सही, ऐसा भरपूर रिस्पांस मिलेगा कि इनकी नस्लें याद रखेंगी। ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो ये डायलॉग है ये एक और दौर इसका होना चाहिए। कमिंग वीक्स के अंदर आपको एक और निश्चित लगते दिख रही है या नॉट राइट नाउ? देखिए, मुझे अभी फिलहाल बहुत इमीडिएट फ्यूचर के अंदर नज़र नहीं आती, बट डिस्टेंट फ्यूचर के अंदर हो सकता है कि कोई शायद बातचीत चल पड़े। अभी इमीडिएटली मुझे इसका इम्कान नज़र नहीं आता एज समवन हु इज ऑब्जर्विंग।
مذاکرات کی آخری نشست میں افغان طالبان کی طرف سے تحریک طالبان پاکستان کے خلاف کارروائی نہ کرنے اور تحریری گارنٹی نہ دینے سے مذاکرات بے نتیجہ ختم ہوئے۔ مذاکرات کے اندر کی کہانی بتاتے ہوئے بعض ذرائع نے یہ انکشاف بھی کیا کہ افغان وفد ٹی ٹی پی کے پاکستان پر حملوں کو روکنے کے حق میں تھا، اور اس وفد نے یہ بھی تسلیم کیا کہ ٹی ٹی پی افغان سرزمین استعمال کرتی ہے، مگر کابل انتظامیہ مذاکرات کو ناکام بنانے پر تلی رہی۔ اعلیٰ حکام یہ انکشاف بھی کر رہے ہیں کہ مذاکرات کے 4 ادوار میں ٹی ٹی پی کو مذاکرات میں شامل کرنے کی کسی بھی فریق کی طرف سے کوئی ایسی تجویز نہیں فلوٹ کی گئی، اور اگر یہ تجویز سامنے آتی بھی تو پاکستان اس سے انکار کر دیتا۔ تاہم مذاکرات میں تحریک طالبان پاکستان کے محفوظ ٹھکانوں کا خاتمہ، ٹی ٹی پی کی اہم رہنماؤں کی گرفتاریاں یا ملک بدری، کارروائی کے لیے واضح ٹائم لائن، پاکستان دشمن گروہوں کو افغان سرزمین پر پناہ دینے کی یقین دہانی، سرحدی کنٹرول کو مضبوط بنانے، دہشت گردوں کی مالی معاونت کے خاتمے، انٹیلیجنس شیئرنگ، بارڈر کوارڈینیشن اور دہشت گردوں کی نقل و حرکت کی نگرانی کے مربوط نظام کے قیام پر تفصیلی گفت و شنید رہی، لیکن معاملہ پھر آ کے ٹی ٹی پی کے خلاف افغانستان میں کارروائی پر خراب ہوا۔ کابل انتظامیہ نے اس کی حامی نہیں بھری، اور اب جب دوبارہ مذاکرات کی بحالی کی کوششوں کا آغاز ہو چکا ہے تو پاکستان اپنے اسی مطالبے پر مذاکرات میں شریک ہونے کے لیے تیار ہے کہ ٹی ٹی پی کے خاتمے کے لیے افغان طالبان کو تحریری گارنٹی دینا ہوگی، یہ تصدیق کرنی ہوگی کہ افغان سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہوگی۔ پاکستان نے مذاکرات میں دہشت گردوں کے خلاف ٹھوس اور ناقابل تردید شواہد بھی پیش کیے، ثالث ممالک اور افغان وفد نے ان ثبوتوں کو تسلیم بھی کیا۔ مذاکرات کے دوران بھی افغانستان سے پاکستان میں دراندازی کی گھناؤنی کوششیں جاری رہیں۔ کل بھی ناظرین سیکیورٹی فورسز نے بلوچستان میں 2 کارروائیوں میں فتنہ ہندوستان کے 18 دہشت گردوں کو جہنم واصل کیا ہے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق بلوچستان میں 28 اور 29 اکتوبر کو 2 الگ الگ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کیے گئے، اور ان آپریشنز میں بھارتی پراکسی فتنہ ہندوستان کے 18 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا گیا۔ پہلا آپریشن کوئٹہ کے علاقے چلتن پہاڑوں میں کیا گیا۔ فورسز کو وہاں دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاع موصول ہوئی تھی۔ اس آپریشن میں 14 بھارتی حمایت یافتہ دہشت گرد ہلاک ہوئے۔ دوسرا آپریشن ضلع کیچ کے علاقے بلیدہ میں کیا گیا۔ پاک فوج نے دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا اور اس کارروائی میں 4 دہشت گرد مارے گئے۔ ہلاک ہونے والے دہشت گردوں سے بھاری مقدار میں اسلحہ، گولہ بارود اور دھماکہ خیز مواد بھی برآمد کیا گیا۔ سیکیورٹی فورسز نے ایک اور کارروائی میں خارجی کمانڈر سمیت 4 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق سیکیورٹی فورسز نے باجوڑ میں کارروائی کرتے ہوئے 4 خارجیوں کے جن میں خارجی کمانڈر امجد بھی شامل تھا کو ہلاک کیا۔ خارجی کمانڈر امجد عرف مزاحم خوارج کے سربراہ نور ولی کا نائب تھا اور شورا کا سربراہ بھی۔ خارجی کمانڈر امجد کے سر پر 50 لاکھ روپے کا انعام بھی رکھا گیا تھا، ہیڈ منی، اور یہ پاکستان میں دہشت گرد کارروائیوں میں بھرپور طریقے سے ملوث رہا۔ پاک فوج کے ترجمان کے مطابق دہشت گرد افغانستان میں رہتے ہوئے پاکستان کے اندر متعدد دہشت گردانہ سرگرمیوں میں جاری رکھنے میں سرگرم عمل ہیں، اور فتنہ الخوارج کی قیادت افغانستان میں رہتے ہوئے پاکستان میں دراندازی کی کوششیں بھی کر رہی ہے۔ پاک فوج کے ترجمان کا یہ مزید کہنا ہے کہ یہ ہمارے اس موقف کی بھی توثیق کرتا ہے کہ فتنہ الخوارج سے تعلق رکھنے والے خوارج پاکستان کے خلاف افغان سرزمین کو مسلسل سیف ہیونز یعنی کہ محفوظ جنت کے طور پر استعمال کر رہے ہیں۔ آج ہی خیبر پختونخوا حکومت نے انتہائی مطلوب موسٹ وانٹڈ اشتہاری دہشت گردوں کی فہرست جاری کی ہے، اور اس فہرست کو صوبائی انتظامیہ اور حساس اداروں نے مل کر تیار کیا ہے۔ اس فہرست میں 1349 انتہائی مطلوب دہشت گردوں کے کوائف شامل ہیں۔ 59 دہشت گردوں کے سر کی قیمت 1 سے 3 کروڑ روپے تک مقرر کر دی گئی ہے۔ کرم کے کاظم خان کے سر کی قیمت 3 کروڑ روپے مقرر کی گئی ہے۔ کمانڈر امجد اللہ کے سر کی قیمت 2 کروڑ روپے اور باجوڑ کے مولوی فقیر محمد کے سر کی قیمت 1.5 کروڑ روپے مقرر کر دی گئی ہے۔ 1.5 ماہ پہلے خیبر پختونخوا میں 1351 خطرناک اور انتہائی مطلوب دہشت گردوں کی موجودگی کا انکشاف ہوا تھا۔ سی ٹی ڈی نے ان خطرناک اور مطلوب دہشت گردوں کی فہرست محکمہ داخلہ کو ارسال کی تھی، اور آج ہی فیلڈ مارشل عاصم منیر نے پشاور میں قبائلی عمائدین کے جرگے کے ساتھ تفصیلی ملاقات کی ہے۔ خیبر پختونخوا کے عوام کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔ فیلڈ مارشل نے پاک افغان کشیدگی کے دوران قبائلی عوام کی جانب سے سیکیورٹی فورسز کی غیر مشروط حمایت کو سراہا ہے۔ جرگے سے خطاب میں چیف عوامی سٹاف نے یقین دلایا کہ پاکستان اپنے ہمسایوں کے ساتھ امن کا خواہاں ہے اور افغان سرزمین سے پاکستان کے خلاف سرحد پار دہشت گردی کسی صورت نہیں قبول کریں گے۔ افغان سرزمین سے پاکستان کے خلاف ایک عرصے سے مسلسل دہشت گردی کی کارروائیاں جاری ہیں اور ان دہشت گردوں کی پشت پر بھارت کھڑا ہے۔
پاکستان کے پاس ایسے ٹھوس شواہد موجود ہیں کہ بھارت افغان پراکزیز کے ذریعے پاکستان کو انسٹیبل اور عدم استحکام سے دوچار کرنے پر تلا ہے۔ دہشت گردوں کے سہولت کار، فیسیلیٹیٹرز، بیٹرز، بھارت کا یہ مکروہ چہرہ ناظرین اب پوری دنیا کے سامنے کھل کر سامنے آ رہا ہے۔ گزشتہ روز امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی نریندر مودی پر طنزیہ وار کرتے ہوئے انہیں خونی قاتل قرار دیا۔